मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो आजकल कब्रिस्तानों में एक मुर्दे के ऊपर दूसरा, दूसरे के ऊपर तीसरा, और मुर्दों के पार्ट्स भी बाज दफा मार्केट से शॉर्ट। मुर्दा दफनाया आपने, अगले दिन देखा अब्बा है, गुर्दा नहीं है अब्बा का। सही है ना? अब्बा है, कुछ चीजें अब्बा की हैं, कुछ चीजें अब्बा की गायब हैं। खैर, ARY वालों की तरफ से कुछ सवालात हैं। एक ही कब्र में एक से ज्यादा तदफीन हो रही है, ये कितना मुनासिब है? सवाल, अगर एक फैमिली के ना हो, इसके बारे में क्या हुक्म है? आजकल कब्रों में फ्लोर बना देते हैं, इसके बारे में क्या हुक्म? हमारे दीन इस्लाम में एक ही फैमिली के एक से जायद मेंबर्स की एक ही कब्र में तदफीन के बारे में क्या शरई हुक्म है? टीम सरेआम ने, ARY नहीं, सरेआम, सरेआम ARY कहीं है, टीम सरेआम ने यह अहम मसला उठाया है, जरा रहनुमाई फरमा दे। देखो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में हमें यह मिलता है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आम मामूल है, जो शरीयत का हुक्म है, जिसमें मैयत की इकराम भी है कि हर मैयत को अलग कब्र में गुसल कफन दे के बिल्कुल किबले की तरफ करवट करके उसको लिटाया जाए। आजकल एक ये भी मसला है कि सिर्फ मैयत का चेहरा किबले की तरफ मोड़ देते हैं, ये गलत है। पूरा करवट के बल उसको किबले की तरफ लिटाना चाहिए। समझते हो कि नहीं समझते? एक मसला तो ये हो गया। दूसरी बात ये हो गई कि हर मैयत को अलग कब्र में दफनाना लाजिम है, वाजिब है। ये हर मैयत को अलग कब्र में दफनाना वाजिब है। मजबूरी के हकाम अलग हैं। वो मजबूरी के हकाम क्या है वो मैं बताता हूं। अब गवर्नमेंट कहती है, या कब्रिस्तान वाले कहते हैं, ये इतना कब्रिस्तान भर गया है, आबादी इतनी फैल रही है, चारों तरफ आबादी हो गई है, हम जगह भी नहीं बढ़ा सकते, और मजबूरन जब जगह ही नहीं है तो क्या करेंगे? पुरानी कब्र खोद के ही दफनाएंगे ना उसमें। तो उसका हल ये है कि भाई, कराची से आप हैदराबाद जाओ, जगह ही जगह है, इतनी बड़ी बड़ी जगह हैं, तो गवर्नमेंट क्यों नहीं उन जगहों को, अगर वो लोगों की जाती जगह है तो खरीद के वक्फ कर दे। मुर्दों को दफनाने के इंतजाम ये किसके जिम्मे है? ये भी हुकूमत के जिम्मे है ना। मैनेजमेंट से मुताल्लिक जो भी काम होते हैं वो गवर्नमेंट के जिम्मे होते हैं। तो गवर्नमेंट को चाहिए जगह ले और वो वक्फ कर दे, भाई ये किसके लिए है, ताकि लोग अपनी मैयतों को शहर से थोड़ा बाहर ले जाएं। लेकिन गवर्नमेंट इस बारे में कुछ करती नहीं है। अगर गवर्नमेंट ये नहीं करती तो लोगों को प्राइवेटली ये काम कर लेना चाहिए। हमेशा से मुसलमानों में ऐसा होता रहा है, मालदार लोग जगह खरीद के कब्रिस्तान के लिए वक्फ कर देते हैं। सारी जिंदगी आपके लिए सवाब का जरिया है, मैयत का इकराम हो रहा है, उसको अलग कब्र मिल रही है, तो ये भी बहुत बड़ा सवाब है, बहुत बड़ा सदक़ा जारिया है। तो मालदार लोगों को चाहिए भाई, कराची में या कराची से बाहर थोड़ा सा निकल के जगह खरीदें, ज़मीनें खरीदें और कब्रिस्तान के लिए वक्फ कर दें, ताकि मैयत की जिस तरह हमारे यहाँ बेइकरामियाँ हो रही हैं, एक कब्र में अभी एक मैयत के जिस्म भी काफ़ी हद तक सलामत होता है, उसी में दूसरा रख दिया जाता है, उसी में तीसरा रख दिया जाता है। फिर मर्द और औरत की कब्रें एक एक साथ बन रही हैं, जो गैरत के भी खिलाफ है, हमीयत के भी खिलाफ है। तो ये गलत तरीका है। समझते हैं कि नहीं समझते? हाँ, जहां मजबूरी होगी, जब तक ऐसा नहीं हो रहा तो फिर ग़ज़वा उहुद की मिसाल हमारे सामने मौजूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुहदाए उहुद में एक कब्र में कई कई शुहदा को दफनाया है। उसकी वजह यह थी कि 70 के करीब शुहदा मौजूद थे, तो और उनको कब्र खोदने वाले बहुत कम थे, बहुत थोड़े से सहाबा थे ना, तो मैयत को इतनी देर तक बाहर रखना ये मुनासिब नहीं था, तो वहां मजबूरी थी। तो मजबूरी में भी फिर ऐसा नहीं हुआ कि एक कब्र छोटी सी खोदी और उसी में 4-4 शुहदा को, ना ना ना, फिर कब्रों के लेंथ और साइज क्या होती थी, वो बड़ी होती थी। तो उसमें 4-4, जैसे जलजला जब आया था बालाकोट में, तो वहां भी अब हर मैयत के लिए अलग कब्र बनाना मुमकिन नहीं था, बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती। तो वहां भी उलमा ने फतवा दिया था, भाई आप कई कई मैयतें एक कब्र में दफनाएं और स्पेस थोड़ी सी कब्र की ज्यादा रखें। वहां भी ये नहीं था कि मैयत के ऊपर मैयत, मैयत के ऊपर मैयत, ये ठीक नहीं है। तो स्पेस थोड़ी ज्यादा रखें और एक कब्र में 4-4, 5-5, 6-6 मैयतों को दफन कर दें। तो जहां मजबूरी होगी वहां जायज है, लेकिन उसमें भी वो तरीका इख्तियार किया जाएगा जिसमें मैयत की बेइकरामी कम से कम हो। अब मैं उसको नंबरवार बयान कर देता हूं। सबसे पहली बात, ये किसी सूरत में ना किया जाए कि औरत की कब्र में मर्द को दफन किया जाए, गैर महरम मर्द को, या मर्द की कब्र में औरत को दफन किया जाए, ये भी बेइकरामी है। ठीक है ना? अदब का ताल्लुक हकाइक से नहीं होता। लोग कहते हैं भाई मर के मिट्टी होकर उन्होंने खत्म ही हो जाना है, लेकिन कोई भी इज्जतदार औरत ये
مرنے کے بعد بھی یہ گوارا نہیں کرے گی کہ میری قبر میں کسی غیر محرم مرد کو دفن کیا جائے. تو حتی الامکان اس کی کوشش کی جائے کہ مرد کی قبر میں غیر محرم عورت نہ ہو اور غیر محرم عورت کی قبر میں غیر محرم مرد نہ ہو, یعنی مردوں کو مردوں کے ساتھ اور عورتوں کو عورتوں کے ساتھ دفن. یہ مجبوری میں بتا رہا ہوں, نارملی تو وہ طریقہ ہے جو میں نے بھی آپ کو بتایا, گورنمنٹ زمینیں لے یا لوگ پرسنلی اپنے طور پر زمین خرید کے قبرستان کے لیے وقف کریں. دوسرا کام کہ اگر شدید مجبوری ہو تو پھر وہ طریقہ اختیار کیا جائے جو سعودی عرب میں ہے. جنت البقیع میں وہ کیا کرتے ہیں کہ جب بہت زیادہ پرانی ہو جاتی ہے قبر اور میت کے بارے میں ہوتا ہے کہ اب اس کے گوشت گل چھڑ کے بالکل ختم ہو گیا, صرف ہڈیاں باقی رہ گئی ہیں, تو پھر جنت البقیع میں وہاں کی سعودی گورنمنٹ یہ کرتی ہے کہ اس قبر میں دوسری میت کو دفنایا جاتا ہے, یعنی ان کو ہڈیوں کو تھوڑا سائڈ پہ لگا دیا جائے اور دوسری میت کو رکھ دیا جائے. ابھی ایک میت پورے طور پر ختم, باڈی اس کی ختم نہیں ہوئی ہے اور اسی میں دوسری میت کو ڈال دینا, یہ ٹھیک عمل, بولو بھائی, نہیں, یہ ٹھیک عمل نہیں ہے. تو سعودیہ والا طریقہ اختیار کیا جائے. علماء نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ 10 سال اگر گزر جائیں نارمل ٹیمپریچر والے علاقے میں, جیسے ہمارے یہاں گرمی ہوتی ہے, تو 10 سال کے بعد میت کا جسم بالکل ختم ہو چکا ہوتا ہے, تو مجبوری میں اسی قبر میں آپ دوسری میت کو دفنا سکتے ہیں, ہڈیوں کو سائڈ پہ کر کے دوسری میت کو دفنا دیا جائے. 10 سال میں عام طور پر ایسا ہوتا ہے. تو گورنمنٹ کو پہلی صورت کیا ہوئی, الگ جگہ لے. جب تک یہ نہیں ہو رہا تو پھر جو قبر 10 سال پرانی ہو چکی ہے اس کا انتخاب کیا جائے, نئی قبر, جو نئی قبر ہے اس کا انتخاب نہ کیا جائے. تیسرا یہ کہ یہ بھی ممکن نہ ہو تو پھر پورشن بنانے کی بھی گنجائش, کہ اسی کے ساتھ دفن نہ کریں بلکہ اس قبر کے اوپر ایک دوسرا تختے رکھ کے ایک دوسرا پورشن بنا دیں, پھر تیسرا پورشن بنا دیں. یہ سب مجبوری در مجبوری کے احکام ہیں کہ ظاہر ہے میت کو کہاں لے کے جائیں, کہیں نہ کہیں تو اس کو ٹھکانے لگانا ہے نا, تو پھر ایسی مجبوری میں فلور بنا کے بھی دفنایا جا سکتا ہے. لیکن ہمارے ہاں ایسی مجبوریاں ہیں نہیں. ایک یعنی یوں سمجھیں کہ وہی جو سستی پر میرا بیان ہوا ہے نا, سستی سے بچنے کے لیے ٹینشن کو سر سے اتارا جا رہا ہے. تو حتی الامکان پھر اس کی کوشش کی جائے کہ بھائی یہ یعنی جو قبریں پرانی ہو چکی ہیں ان میں دفن کیا جائے, اور اگر نئی قبر میں دفن کرنا ہے تو پھر اس میں پورشن بنا دیا جائے. تو مجبوری میں یہ جائز ہے, نارملی یہ جائز نہیں ہے. اچھا, فیملی کے بھی قبرستان ہوتے ہیں, اس سوال میں بھی یہ پوچھا گیا ہے. فیملی قبرستان میں بھی جاپان میں تو ایسا ہوتا ہے, جلا کے نا سارے کی بوتلیں ڈبے میں رکھی ہوئی ہوتی ہیں, دادی کی قبر ہے یہ, وہ جلایا ہوا ہوتا ہے. تو ہم ایسا تو نہیں کر سکتے. تو اب اگر کہیں گنجائش نہ ہو تو پھر مجبوراً یہ بھی, اس کی بھی گنجائش ہے, فلور بنا دیا جائے فیملی کے لوگوں کے لیے. تو یہ اس فیملی کا ہے, یہاں یہ دفن ہوگا, اس کے اوپر یہ دفن ہوگا. لیکن یہ سب مجبوری کے حکام ہے, اور ہمارے پاس اسپیس کی کمی نہیں ہے. مجبوری تو جب ہوتی نا جب اسپیس نہ ہوتی ہمارے پاس. اتنی اسپیس پڑی ہوئی ہے یار, آپ ٹھٹھا چلے جاؤ, پورا راستہ خالی پڑا ہوا ہے. فیملی پلاننگ والے تو ڈراتے رہیں گے, بچے ہی بچے, او بھائی بہت زمین ابھی بہت بڑی ہے, زمین کا سینہ چھوٹا نہیں ہے. تو کراچی سے آپ حیدرآباد جائیں یا کراچی سے بلوچستان کی طرف جائیں, بہت بڑا علاقہ خالی پڑا ہوا ہے. پورا کراچی بھی تسلی کے ساتھ 6-6 فٹ کی قبریں ہر ایک کو مل سکتی ہیں, ابھی بڑے آرام سے مل سکتی ہیں. تو اس لیے یہ دعویٰ نہیں کرنا چاہیے کہ ہمارے پاس اسپیس نہیں ہے. جو لوگوں کی زمین ہے آپ وہ خرید کے وقف کر دیں. ایک تاجر نہیں کر سکتا, 8-10 تاجر مل جائیں کہ یار کراچی میں قبرستان بہت چھوٹے ہو گئے ہیں, تو ہم جو ہائی وے کے قریب جو ہے 8-10 تاجر ہم مل کے ایک بہت بڑی جگہ لے لیتے ہیں تاکہ مسلمان میتوں کو عزت اور احترام کے ساتھ دفنایا جا سکے. میت کا اکرام بھی صدقہ جاریہ میں ہی آتا ہے. ایک شخص نے مجھے بتایا کہ مجھے ایک لاش ملی تو کوئی اس کو ہاتھ لگانے کے لیے تیار نہیں. کہہ رہے میں نے اس کو غسل دیا, کفن دیا, اس کی تصویر لے لی تاکہ کوئی گاؤں کی بات ہے, کوئی لواحقین میں سے کوئی ملے تو اس کو بتا سکیں بھائی یہ بندہ ہے, اس کی یہ خبر ہے. غسل کفن خود اپنے ہاتھوں سے کر کے اس کو جنازہ پڑھ کے میں نے دفنایا, اور اس کی قبر پہ نام بھی لکھ دیا تاکہ اگر کوئی تلاش کرتا ہے تو مجھے مل جائے. کہہ رہے خدا کی قسم مجھے اتنا سکون ملا, مجھے ایسے لگ رہا تھا زندگی میں اس سے بڑی نیکی میں نے کبھی بھی نہیں کی. میت کی خدمت ہے کیا؟ انسانیت کی آخری خدمت تو یہی ہے نا کہ اس کو تمیز سے غسل کفن جنازے کے ساتھ دفنا دو, یہی ہے نا. تبھی تو میں کہتا ہوں اپنے باپ کو اپنے ہاتھوں سے غسل دیا کرو,
تم نے باپ کی زندگی میں خدمت کی ہو یا نہ کی ہو, آخری خدمت کا موقع ملا ہے, اس میں بھی لوگ عیدی سینٹر بھیج دیتے ہیں. تو آخری خدمت تو اپنے ہاتھوں سے کر لو, ابا کو غسل دے دو, کفن دے دو, اپنی ماں کو اپنے ہاتھوں سے, بیٹیوں کو چاہیے غسل کفن دیں. تو یہ بھی خدمت نہیں ہو رہی آج کل کی نئی نسل سے, کہہ رہے ہیں عیدی سینٹر بھیج دو, وہاں جا کے خود ہی غسل کفن کر دیں گے. تو انسانیت کی خدمت میں سب سے آخری خدمت کا جو اللہ موقع دیتا ہے وہ یہی موقع دیتا ہے کہ بھائی یہ جنازہ, یہ میت ہے, اس کو غسل دو, کفن دو, عزت کے ساتھ, احترام کے ساتھ اس کو قبلہ رخ کر کے لٹا دو اور اللہ کی امانت اللہ کے حوالے کر دو. تو اس لیے مسلمان تاجروں کو اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے. بھائی چند تاجر مل کے کہیں کہ یار ہم یہ کتنی بے اکرامی ہو رہی ہے, بنارس کا قبرستان دیکھو, ایک میت کے اوپر دوسری میت, پھر اگلے دن قبر ہی نہیں مل رہی ہوتی, اس میں کتے بھی سرنگیں بنا کے جا رہے ہیں اور کیا کچھ ہو رہا ہے بے اکرامی. تو ہم میں سے ہر شخص چاہتا ہے کہ ہمیں عزت کے ساتھ دفن کیے جائے. تو جو اہل اسلام دنیا سے جا رہے ہیں ان کے لیے ایسا انتظام کرنا چاہیے. یورپ امریکہ میں تو میں نے دیکھا ہے لوگ بہت مہنگی مہنگی زمینیں خرید کے وقف کر رہے ہیں, تو ہمارے یہاں بھی ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے.